देखिए, दो तो आपने अभी हवाले दिए बांग्लादेश और नेपाल का कि वहाँ पर जो तलबा तहरीक चली उसके नतीजे में गवर्नमेंट को जाना पड़ा। तो जो तलबा तहरीकें हैं माजी में जहाँ जहाँ भी चली हैं बड़ी मौसर तरीके से चली हैं। हमने तो अपने मुल्क में जो तलबा तंजीमें थीं उनको ख़त्म कर दिया और 1984 में एक जो डिक्टेटर था जिसने इस पूरे मुल्क की मुआशरती हैयत ही बदल के रख दी। ज़िया उल हक के दौर में आपको पता है कि तलबा तंजीमों पर पाबंदी आयद की गई थी और 1988 में जब मियाँ नवाज शरीफ वज़ीर आला पंजाब बने तो उन्होंने एक साल के लिए वो पाबंदी उठाई थी, लेकिन वो पाबंदी फिर ख़त्म कर दी और आपने देखा कि फिर पाकिस्तान की सियासत में किस किस्म के लोग जो है आए। वरना ये जो तलबा की तंजीमें थीं वो जो है उन्होंने बड़े बड़े लीडर पैदा किए पाकिस्तान के अंदर भी। मैं थोड़ा सा इसको फिर लिंक करूंगा इंडिया के साथ। उसमें शेख रशीद हों, महराज खान हों, जहांगीर बदर हों, अमीरुल अजीम जिनकी आज वफात हुई है वो भी तलबा तंजीम से बड़े लीडर बने। तो इस शैला रज़ा हैं, इसी तरह डॉक्टर फारूक सत्तार हैं, इसी तरह जो है बाकी बड़े लोग जो हैं वो तलबा ख्वाजा साद रफ़ीक हैं जो जेन्युइन आपको पॉलिटिशियन नज़र आएंगे और जिनकी ग्रूमिंग हुई है बतौर सियासतदान। तो हमारे यहाँ तो ये चैप्टर क्लोज कर दिया और सरमायादार लोग जो है आकर सियासी जमातों पर और सियासी निज़ाम पर काबिज हो गए। रहा सवाल इंडिया और हमारे इर्द गिर्द के ममालिक का या पूरी दुनिया में हम देखें तो तलबा ने जब भी कोई तहरीक चलाई है उसका कोई ना कोई नतीजा ज़रूर निकला है। आप ये देखें कि 1974 और 75 में भी इंडिया में तलबा तहरीक चली जिसको जो है प्रकाश नारायण ने जो है फिर लीड किया, जो वहाँ के कौमी सतह के एक लीडर थे। वो बिहार से शुरू हुई और फिर पूरे इंडिया में फैल गई। अब ये भी उसी तरह का मॉडल है और तलबा जो है कोई एक दिन का एहतजाज नहीं कर रहे, पूरा 1-1.5 माह हो गया है स्टूडेंट्स एहतजाज कर रहे हैं। वही रियासत का जो धौंस धांधली और दबाव होता है बर्दाश्त कर रहे हैं। जब नारायण ने तहरीक चलाई थी तो आप ये देखिए कि उसके नतीजे में जब इंदिरा गांधी ने इसी किस्म के हरबे इस्तेमाल किए, इलेक्शन हुआ, इलेक्शन के नतीजे में जनता पार्टी जीत गई और वहाँ पर जो है इंदिरा गांधी शिकस्त खा गई, उनकी पार्टी शिकस्त खा गई। तो मुझे ये लगता है कि ये तहरीक अगर कौमी सतह की तहरीक बन जाती है इंडिया में और कोई कौमी सतह का लीडर जो इंडिया में इस तहरीक को लीड करता है जो कि स्टूडेंट्स की तहरीक है, तो ये मोदी के लिए मुझे लगता है कि अभी भी वो बहुत ज़्यादा दबाव में हैं और आने वाले दिनों में उनकी हुकूमत के लिए काफ़ी मुश्किलात उनको सामना करना पड़ सकता है। इसलिए मुझे लगता है कि इस वक्त जो है जो स्टूडेंट्स हैं वो पुलिस और रियासत का जो तशद्दुद है उसको भी बर्दाश्त कर रहे हैं। इसके बावजूद जो है उस तहरीक का दायरा कार कम नहीं हुआ, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता वो बढ़ता जा रहा है, दूसरी रियासतों में भी जा रहा है और दूसरे शहरों में भी जा रहा है। अगर यही सिलसिला इसी तरह चलता रहा तो मेरा ख्याल है कि मोदी सरकार पर दबाव आएगा और वो तलबा के जो मुतालबात हैं वो मानने पर मजबूर हो जाएंगे और उनके जायज़ मुतालबात हैं कि जो इम्तिहानी निज़ाम है उसको शफाफ किया जाए, जो करप्शन है उसका खात्मा किया जाए, बेरोज़गारी का खात्मा किया जाए। तो इसलिए लगता यही है कि आने वाले दिनों में ये जो तहरीक है मोदी के लिए परेशान कुन साबित होगी और उसकी जो पार्टी है उसके लिए भी ये ख़तरा है कि ये जो इतनी बड़ी तादाद तलबा की मोदी के ख़िलाफ़ आ गई है, उसके निज़ाम के ख़िलाफ़ आ गई है, उसकी जमात के ख़िलाफ़ आ गई है। अब नहीं तो आने वाले इलेक्शन में ज़रूर मोदी को बहुत बड़ा डेंट पड़ेगा इस तहरीक और तलबा की ये जो कॉकरोच पार्टी है। सही। फैसल साहब, आपकी क्या राय है? कॉकरोच जनता पार्टी जिस तरीके से उभर कर सामने आ रही है, नौजवानों ने तहरीक चलाई है और अपने हुकूक के जायज़ मुतालिबात के लिए सामने आए हैं और फिर शिद्दत इख्तियार करती जा रही है, तहरीक किस तरफ जाते देख रहे हैं इस तहरीक को? और आप समझते हैं कि मोदी होश के नाखून लेगा, कुछ बेहतर इक़दाम कर पाएगा, मुतालिबात पूरे होंगे? देखिए, श्रीलंका में, बांग्लादेश में जो है वो नौजवानों का इंकलाब आया जिसको जेन ज़ी का इंकलाब करार दिया गया। इंडिया की इस तहरीक को भी जो है कॉकरोच पार्टी के नाम से चल रही है, उसको भी जेन ज़ी की जो है वो तहरीक जो कहा जा रहा है। लेकिन इन तमाम तहरीकों के बाद जो है वो ये सवाल पाकिस्तान में भी बड़ी शिद्दत के साथ जो है वो पैदा हो रहा है। क्या कभी पाकिस्तान में भी जेन ज़ी की तहरीक चलेगी? क्या पाकिस्तान में भी कभी जेन ज़ी का जो है वो इंकलाब आएगा? तो मैं इस हवाले से ये कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में जेन ज़ी की 2 बहुत कामयाब तहरीकें चली हैं। पहली तहरीक MQM ने चलाई थी
1988 میں جب ایک 28 سال کا نوجوان جو ہے وہ دنیا کا سب سے کم عمر نوجوان جو ہے اس کو میئر بننے کا جو ہے اعزاز حاصل ہوا، ڈاکٹر فاروق ستار بنے۔ اس دور میں ایم کیو ایم نے 25، 24، 26 سال کے لڑکے نوجوانوں کو جو ہے ایم این اے، ایم پی اے بنا دیا۔ غریب مڈل کلاس کے تعلیم یافتہ نوجوان تھے جو بسوں میں، رکشوں میں، ٹیکسی میں جو ہے وہ پارلیمان میں جایا کرتے تھے۔ اس وقت کے جو نوجوانوں کا ولولہ جو ہے بہت جو ہے دیکھنے سے جو ان کا جو تحریک کے وابستگان تھے وہ تعلق رکھتا تھا۔ پھر دوسرا جین زی کا انقلاب جو ہے وہ 8 فروری کو الیکشن میں آیا، جب اس وقت کے 2024 کے الیکشن میں جب نوجوانوں نے بیلٹ باکس کے ذریعے جو ہے اس ملک میں جو ہے وہ انقلاب لانے کی کوشش کی۔ ایک تحریک جو ہے وہ اس کی سمت تبدیل ہو گئی یا اس کے اندر جو ہے غداری ہو گئی یا ایک مخبری کی وجہ سے جو ہے وہ ناکام ہو گئی۔ دوسری تحریک کو جو 8 فروری والی کی جو زین زی کا انقلاب تھا اس کو طاقت کے زور پہ جو ہے وہ ناکام جو ہے بنا دیا گیا۔ لیکن یہ زین زی کی تحریکیں ہوتی ہیں نا، یہ کسی لیڈرشپ کی محتاج نہیں ہوتی، یہ کسی سیاسی جماعت کی محتاج نہیں ہوتی، یہ خود رو پودوں کی طرح جو ہیں وہ پیدا ہو جاتی ہیں۔ تو اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہم اتنے بانج ہیں سیاست کے حوالے سے، تو ٹھیک ہے ہم سیاست کے حوالے سے، سیاستدانوں کے حوالے سے بانج ہوں گے، لیکن یہ خود رو پودوں یا زین زی کی تحریک یا اس طرح کی جو تحریکیں ہوتی ہیں وہ بانج نہیں ہوتی ہیں، وہ تو کسی وقت بھی جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہیں۔ تو ہمیں اپنے سسٹم پہ جو ہے جو رد انقلاب کی قوتیں ہیں جو پوری شدت سے اس طرح کی تحریکوں کو جو ہے وہ ناکام بناتی ہیں، کیونکہ ان کو خوف ہوتا ہے کہ یہ تحریکیں جو ہیں ان کے مفادات کو جو ہے زد پہنچائیں گی۔ اشرافیہ جو ہے اس طرح کی تحریکوں سے جو ہے وہ ڈر جاتی ہے، پوری شدت کے ساتھ جو ہے وہ ناکام بنانا چاہتی ہے۔ تو پاکستان کے حالات اچھے نہیں ہیں۔ یہ نظام تعلیم کی بات ہو رہی ہے تو یہ سب کچھ پاکستان کے اندر بھی ہو رہا ہے۔ کراچی میں سے میں آپ کو بتاؤں یہاں جتنے میٹرک بورڈ، انٹر بورڈ کی پوزیشنیں باقاعدہ جو ہیں فروخت ہوتی ہیں، باقاعدہ دھندا ہوتا ہے، دھندا اس کو باقاعدہ دھندے کا لفظ استعمال ہوتا ہے کہ اس سال جو ہے کتنے کا دھندا ہوگا۔ تو یہ اسی طرح جو ہے آپ کا جو بنیادی مسائل ہیں اس قوم کے وہ حل نہیں ہو رہے، تو اس کو آپ اتنا آسان نہیں لیں۔ آپ کسی جو ہے وہ کسی تحریک کے پھوٹنے کا، انتشار کا انتظار نہیں کریں۔ اس سے بہتر ہے پہلے جو ہے جو لوگوں کے بنیادی مسائل ہیں، جو اشرافیہ نے جس پہ جو ہے وہ کنٹرول کیا ہوا ہے، جن لوگوں کا جو ہے وہ بالکل کنٹرول ہے، جو سارے مفادات خود ہڑپ کر رہے ہیں اور عام آدمی کو انہوں نے جو ہے بالکل بھوکا ننگا رکھا ہوا ہے، تو بھوکے ننگے کی اصطلاح تو پاکستان میں جو ہے استعمال ہونا شروع ہو چکی ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ ان بھوکے ننگوں کو ان کے جو ہے وہ آپ حقوق جو ہے وہ دے دیں، ان کی بنیادی ضرورت دے دیں، کم سے کم ان کو اتنا دے دیں کہ یہ 2 وقت کا جو ہے وہ کھانا کھا سکیں، ان کی بنیادی ضرورتیں پوری ہو سکیں، ان کے بنیادی جو ہے مسائل جو ہے پورے ہو سکیں۔ اگر یہ نہیں کریں گے تو پھر آپ یہ نہ سمجھیں کہ اس تحریک کو زیادہ دیر تک جو ہے آپ پاکستان میں روک سکیں گے، کسی وقت بھی جو ہے کسی فوارے کی طرح جو ہے یہ پھوٹ پڑے گی۔ تو یہ ہمارے جو باصل لوگ ہیں، اشرافیہ ہے، جن کے پاس طاقت ہے، جن کے پاس حکمرانی ہے، ان کو یہ سوچنا ہوگا کہ ہم اس طرح ہم نے پاکستان کو چلانا ہے یا جو اس قوم کے مسائل ہیں ان کو حل کرنا ہے۔ صحیح، بالکل ایسے ہی اس بارے میں تو یقینی طور پر فیصل صاحب کی بات کو تھوڑا آگے بڑھاؤں گا۔ فیصل صاحب کی بات کے جو انہوں نے پوزیشنوں والی بات کی ہے، فیصل بھائی یہاں تو سی ایس ایس کے جو شیٹس ہیں وہ چینج کر دیے اور امیدوار اس وقت پکڑے گئے جب وہ انٹرویو پینل کے سامنے گئے، وہ دونوں لوگ جو ہے انہوں نے ان کو ٹاپ کرا دیا سی ایس ایس کے امتحان میں۔ انٹرویو میں گئے تو پتہ چلا کہ یہ اس کیپیبلٹی ان کی نہیں ہے، اور ایف آئی اے نے جنہوں نے یہ کیا ان کو کلین چٹ دے دی۔ صحیح، شکیل صاحب یہی تو نظام چینج کرنے کی ضرورت ہے۔ لیکن یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ ایک کیس کو جس میں پکڑے بھی گئے اس کو آپ سی ایس ایس کو یا فیڈرل پبلک سروس کمیشن کو متون نہیں کر سکتے۔ سسٹم نے پکڑ بھی لیا، اور بالکل چور ہر جگہ پہ اپنی کوشش کرتا ہے، لیکن ہمارا سسٹم ایف پی ایس سی کا بالکل ٹھیک ہے، اس کو کسی ایک مثال سے پورے ادارے کو خراب نہیں کیا جا سکتا۔ بالکل ایسے ہی ہے، لیکن جہاں جہاں کمزوری ہیں اس کو درست کرنے کی ضرورت ہے، ان کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔ الیاس صاحب آپ کیا کہتے ہیں، اس تحریک کو کس طرف جاتا دیکھتے ہو؟ کہ ماضی میں انہیں دیکھا اس طرح کی تحریک چلی تو اس کے بہت مثبت نتائج سامنے آئے اور وہ کامیاب بھی ہوئیں، یہ تحریک کس طرف جاتے دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے تحریک جو ہے یہ آہستہ آہستہ دیکھیں آہستہ آہستہ چلتے ہوئے لداخ سے اس کو چلائی ایک بندے نے، سونم صاحب نے، اس کے بعد یہ جو تحریک ہے یہ چلتی گئی، کیونکہ یہاں بہت بڑا سسٹم تھا جو اس میں فیلئر تھا سسٹم کا، بچوں کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی تھی کہ بچوں کے پیپر چینج ہو گئے، بچوں کو فیل کر دیا جاتا تھا، پیپر آؤٹ ہو جاتے ہیں، تو ظاہر ہے اس سسٹم کے خلاف انہوں نے بولنا تھا، بچوں نے بولنا تھا، بچے کھڑے ہوئے اور بالکل آہستہ آہستہ کھڑے ہوئے، اور اس کے بعد جو پارلیمنٹ کا جب گھیراؤ کرنے لگے تو اس وقت تو ایک بڑا حادثہ ہوا انڈیا کے، تو انڈیا کا جو سسٹم تھا، جو ایجوکیشن سسٹم